बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। वेलकम टू शेरी नॉवेल्स आर्क। कहानी शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल बटन दबाकर नई कहानियों का नोटिफिकेशन हासिल करें। शुक्रिया। नूर खान कुएं के पास वाली बागीची में लेटा हुआ शाम के मानिंद जहर-आलूद गर्म सांस ले रहा था। उसे अपनी ताकत पर बड़ा नाज था, मगर शहबाज के दमखम ने उसके मुगालते को झंझोड़ डाला था। उसने अपने मुखबर ईदू खान को शहबाज का अता पता मालूम करने भेजा। ईदू खान अगले ही रोज़ खबर लेकर आ गया। खान, उस खानजादे का नाम शहबाज खान है। वह उरकजई कबीले के सरदार तुर्रे खान का बेटा है। कुश्ती, घुड़सवारी और हथियार चलाने का शौकीन है। इसके अलावा बेमिसाल निशानाबाज भी है। खामोश, नूर खान खिसियाना होकर बोला। ज़्यादा चापलूसी मत कर, इतना ही काफ़ी है कि वो उरकजई है। नूर खान अमूमन नूरा कहलाता था। वह इक्का दुक्का वारदातें और लूट खसूट करता रहता था। उसके बाप सरदार हिलाल खान को ये खबर नहीं थी। नूरा के साथ 5 अफराद थे जो सभी राहज़न थे। छोटी मोटी लूट मारी में वो खुश रहते थे। नूरा ने कभी सरकारी घुड़सवारों से टक्कर नहीं ली थी और ना ही किसी अंग्रेज़ी चौकी पर हमला किया था। शेर और भेड़िए के वार में बहरहाल फ़र्क होता है, और नूरा शेर नहीं था। एक दोपहर को नूरा अपने उचक के साथियों के हमरा दरा खैबर के आसपास मंडला रहा था। इस आन उसे एक बग्गी दिखाई दी जिसके पीछे पीछे 2 सवार भी चल रहे थे। और दोनों ही मुस्तैद और चौकन्ना मालूम हो रहे थे। खान, देखो ये अंग्रेज़ों की बग्गी लगती है। नूरा का एक साथी बरी खान गुस्से से बोला। हर पठान अंग्रेज़ों को अपना दुश्मन समझता था। बरी खान के गुस्से का सबब यही था। पठानों को गुस्सा दिलाने के लिए अंग्रेज़ों का जिक्र ही काफ़ी होता था। क्या हो सकता है इस बग्गी में? नूरा बड़बड़ाया। अगर ख़जाना होता तो बग्गी के साथ ज़्यादा सवार होते। फिर भी देखते हैं। नूरा ने राइफ़ल सीधी करके एक सवार को निशाना बनाया। वह घोड़े से नीचे गिर पड़ा। गोली उसके करीब से गुजर गई थी और वो दानिस्ता घोड़े से गिरा था। अब वो उठकर कोई आड़ ढूंढ रहा था। तब तक दूसरे साथी ने दूसरे सवार पर निशाना बांधा। सवार का घोड़ा गिर पड़ा। गोली की आवाज़ से बग्गी के घोड़े बिदके और बग्गी इधर उधर भागने लगी। बग्गी से किसी लड़की के रोने की आवाज़ आ रही थी। नूरा के साथियों ने गिरे हुए सरकारी सवारों को उलझाए रखा। बाकी साथियों के हमरा नूरा किसी गिद्ध की तरह बग्गी पर झपटा। बग्गी पर काबू पा लिया गया। नूरा ने बग्गी के अंदर झांका। एक मोटी आया किसी अंग्रेज़ साहब की 5 साला बच्ची को अपनी बाहों में लिए रो रही थी। नूरा सब कुछ समझ गया। उसने झपट कर लड़की को आया से छीन लिया। नहीं नहीं खान, आया गिड़गिड़ाई। मिस्सी बाबा अभी अभी बीमारी से उठी है। इसकी मम्मी रो रो कर मर जाएगी। इसकी माँ को हम मरने नहीं देंगे। मोटी, नूरा शैतान की तरह हंसते हुए बोला। इसके फरंगी बाप को बता देना कि कल यहीं 2000 रुपये लेकर आ जाए। बच्ची वापस कर दी जाएगी। फिर नूरा ने सांप की तरह आंखें चमका कर कहा, बता देना कि शहबाज खान ने लड़की को उठा लिया है। रुपए इस हाथ और लड़की इस हाथ। कल शाम उसका बाप 4 बजे तक नहीं आया तो लड़की की लाश करीबी नाले में मिलेगी। आया ये सुनकर कांप गई। रोती हुई बच्ची डेफनी जेम्स को नूरा ने अपने घोड़े पर बिठाया और चल पड़ा। याद रखना, मेरा नाम शहबाज खान है। चलते चलते नूरा ने चीख कर कहा। उरकजई कबीले का शहबाज खान। उसके साथी दूर निकल गए तो बरी खान ने उससे पूछा, तुमने अपना नाम शहबाज खान क्यों बताया? इसे एक तीर से 2 शिकार करना कहते हैं। नूरा खबीसों की तरह हंसा। फरंगी इस तरह शहबाज के पीछे पड़ जाएंगे बेवकूफ़ो, इसलिए। साथियों ने नूरा की अकल की दाद दी। उधर जिस बग्गी से डेफनी को अगवा किया गया था, जब डेफनी के बगैर पहुंची तो छावनी में कोहराम मच गया। डेफनी की माँ बेहोश हो गई। खुद कैप्टन जेम्स भी घबरा गया। वो दांत पीस कर बोला, शहबाज, शहबाज, मैं उसे नहीं छोड़ूंगा। आया ने अगवा करने वाले का यही नाम बताया था। सुनो अल्बर्ट, जेम्स ने कहा, यकीन करो कि मैं इस शहबाज खान को जिंदा नहीं। जेम्स, कैप्टन होम्स ने जेम्स की बात काट दी। इस वक्त सवाल डेफनी को बचाने का है, इसलिए ठंडे दिल से काम लो। जेम्स के एक और साथी अल्बर्ट ने भी यही मशवरा दिया और बोला, मेरी राय ये है कि तुम 2000 रुपये लेकर सबसे पहले डेफनी को रिहा करा के ले आओ। इस वक्त कोई चालाकी ना करना। पठान बड़े संग दिल होते हैं। सब ने होम्स और अल्बर्ट के मशवरे को सराहा। जेम्स ने भी इसी में अपनी बच्ची की भलाई समझी। सभी मासूम बच्ची की जान की खैर मांग रहे थे। ऑफिसर्स मेस में इस शाम शहबाजी का जिक्र हो रहा था। मेजर पीटरक विस्की का गिलास नचाता हुआ बोला, उस शहबाज से बाद में निपटेंगे। मैं इस शहबाज खान को ठीक कर दूंगा।
میں نے ایسے بہت سے شہبازوں کو زمین کی دھول چٹائی ہے، شراب کے جام کی قسم دوستو، میں شہباز کو نہیں بخشوں گا۔ میجر پیٹرک نے ایک ہی سانس میں گلاس خالی کر دیا، پھر کہا، مجھے پتہ نہیں تھا کہ پٹھان اب اتنے گر گئے ہیں کہ چھوٹی سی بیمار بچی پر اپنی بہادری دکھانے لگے ہیں۔ یہ شہباز خان کوئی ٹچا بزدل معلوم ہوتا ہے، مرد سے ٹکر لیتا ہے، معصوم بچوں سے نہیں۔ بار کاؤنٹر پر شراب دینے والا رحمان خان سب کچھ سن رہا تھا۔ اورکزئی قبیلے سے تعلق رکھنے والا وہاں آبدار جبر خان بھی تھا۔ رحمان نے معنی خیز نظروں سے اس کی طرف دیکھا۔ جبر خان کی نگاہیں جھک گئیں۔ وہ دونوں میس ہی میں ملازم تھے۔ میس بند ہو گیا تو رحمان خان نے جبر خان کو مخاطب کیا، سنا جبرے، میں تو شرم سے گڑ گیا۔ واہ بھائی شہباز واہ، کس قبیلے نے ایسا بہادر پیدا کیا ہے جو معصوم بچوں کو بھی اغوا کر لیتا ہے؟ اس طعنے کو سن کر جبر خان تلملا گیا۔ وہ سوچ میں ڈوبا ہوا بولا، سمجھ میں نہیں آتا استاد کہ یہ کیسے ہو گیا۔ شہباز خان ایک بہادر نوجوان ہے، عورت پر تو وہ کبھی نگاہ تک نہیں ڈالتا۔ مسی بابا تو ایک 5 سالہ معصوم بچی ہے، قدرت کا تحفہ ہے، کچھ سمجھ میں نہیں آتا۔ جبر خان سر جھکائے شہباز کو کوسنے لگا۔ آدھی رات ہوئی تھی کہ اس نے رحمان خان کو جھنجھوڑ کر جگا دیا۔ استاد، مجھے اپنے قبیلے کی بے عزتی پچ نہیں رہی ہے، اس نے مٹھیاں بھیجتے ہوئے کہا۔ میں ابھی اور اسی وقت شہباز کو شرمندہ کرنے جا رہا ہوں، کل دوپہر تک لوٹ آؤں گا۔ رحمان جھنجھلا کر بولا، مگر جاؤ گے میرے سر پر بیٹھ کر، اور وہ بھی آدھی رات کو؟ استاد، میں نے گھوڑے کا بندوبست کر لیا ہے، جبر خان نے بتایا، اور میس کا پاس بھی ماں فوٹو کے میرے پاس ہے۔ سنتری جب روکے گا تو کہہ دوں گا کہ میری ماں سخت بیمار ہے، چھٹی پر جا رہا ہوں۔ مگر چھٹی تو سیکرٹری صاحب دیتا ہے، رحمان نہیں۔ رحمان بولا، تمہیں میری مدد کرنا پڑے گی استاد۔ جبر خان نے گڑ گڑا کر کہا، میرے پورے قبیلے کی عزت کا سوال ہے۔ رحمان نے جبر خان کو گھور کر دیکھا۔ اچھا تو جاؤ، مگر لنچ کے وقت تک لوٹ آنا۔ غصے اور شرم سے غمزدہ جبر خان گھوڑے پر بیٹھ کر روانہ ہو گیا۔ میس کا پاس اس کے لیے ایک زرہ بختر ثابت ہوا۔ تقریباً 4 بجے صبح وہ سردار ترے خان کے مکان پر پہنچا۔ دروازے کی کنڈی بجا بجا کر اس نے سارے ہی محلے کو جگا دیا۔ آنکھیں ملتا ہوا شہباز باہر آیا۔ کون ہے جو دروازے کو ڈھول کی طرح پیٹے جا رہا ہے؟ جبر خان طنز آمیز لہجے میں بولا، واہ بہادر شہباز خان، سردار ترے خان کے جگر بند، کیا کہنے تمہاری بہادری کے۔ شہباز صبح دم یہ طنزیہ بات سن کر چکرا گیا، پھر اسے غصہ آ گیا۔ کیا بکتا ہے؟ اس نے جبر خان کی گردن پکڑ لی۔ لو دیکھ لو سردار، جبر خان زور سے چلایا، انگریز صاحب کی 5 سالہ معصوم اور بیمار بیٹی کو اٹھا لایا ہے اور میرا گریبان بھی پکڑ رکھا ہے۔ میس میں سب انگریز اورکزئی قبیلے پر تھوک رہے تھے، میں بھی اورکزئی ہوں۔ لہی خان معصوم بچوں کی طرف اورکزئی کبھی ہاتھ نہیں بڑھاتا۔ سردار ترے خان بھی اس وقت تک باہر آ چکا تھا۔ وہ بھاری آواز میں بولا، اسے چھوڑ دو شہباز۔ شہباز نے باپ کا حکم سن کر جبر خان کی گردن چھوڑ دی۔ اب بتاؤ جبر خان، کیا جھمیلا ہے؟ ترے خان نے کہا۔ جبر خان نے سارا واقعہ بیان کر دیا۔ کیا یہ سچ ہے شہباز؟ ترے خان نے دریافت کیا۔ جی نہیں بابا، شہباز نے جواب دیا، قسم قرآن شریف کی بابا، مجھے اس بارے میں کچھ علم نہیں۔ سردار ترے خان نے چند لمحے کچھ سوچا، پھر کہنے لگا، تو کوئی تمہیں بدنام کرنا چاہتا ہے۔ کچھ قبیلے عورتوں اور بچوں کو اٹھا کر زر فدیہ لیتے بھی ہیں، مگر ہمارا قبیلہ بچوں اور عورتوں کی طرف ہاتھ نہیں بڑھاتا۔ کون ہو سکتا ہے جو تمہیں اس طرح بدنام کرنا چاہتا ہے؟ ترے خان شہباز خان کی طرف مڑا۔ شہباز کا دھیان مہمند قبیلے کے نور خان کی طرف گیا۔ ماجبین والا واقعہ اس کے ذہن میں تازہ ہو گیا۔ میرے خیال میں یہ کام سردار ہلال خان کے بیٹے نور خان کا ہے۔ شہباز خان نے اپنا خیال ظاہر کر دیا۔ سردار ترے خان پھر کچھ سوچنے لگا، پھر جبر خان سے مخاطب ہوا۔ جبر خان، بچی کی رہائی کے لیے کتنا زر فدیہ مانگا گیا ہے؟ شاید 2000 روپے مانگے گئے ہیں، جبر خان نے بتایا۔ ایسا ہی ذکر ہو رہا تھا۔ کل شام 4 بجے تک زر فدیہ ادا کرنا ہے۔ میں بھی 4 بجے وہاں پہنچوں گا بابا، شہباز اپنے باپ سے بولا۔ ٹھیک ہے، پہنچ جانا، ترے خان نے کہا، مگر 2000 روپے مجھ سے لے جانا اور مہمندوں کے سردار یا خانزادے کو دے آنا۔ ان کے قبیلے میں زر فدیہ لینا جائز سمجھا جاتا ہے۔ شہباز نے حیرت سے یہ بات سنی اور بولا، مگر بابا، زیادہ بات بڑھانے کی ضرورت نہیں ہے شہباز۔ ترے خان نے بیٹے کی بات کاٹ دی۔ مہمندوں سے ہماری کوئی چشمک نہیں، ہاں تمہاری اور نور خان کی رنجش ہو سکتی ہے، اس لیے میرا مشورہ یہ ہے کہ ان کے 2000 انہیں مل جائیں
और فرنگیوں کو ان کی بیٹی مل جائے۔ جبر خان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اس نے آگے بڑھ کر سردار طارق خان کے ہاتھ چوم لیے اور پھر اس نے شہباز کا دامن پکڑ کر کہا، مجھے معاف کر دینا چھوٹے سردار۔ وہ رونے لگا، میں نے اپنے قبیلے اورکزئی پر شک کیا، میں کتنا کمینہ ہوں، مجھے معاف کر دیں۔ شہباز نے اسے گلے لگا لیا، نہیں چاچا، آپ نے تو مجھ پر یہ احسان کیا ہے جسے میں کبھی نہیں بھولوں گا۔ آپ نے میرے نام کی آبرو رکھی، آپ نے تو پورے قبیلے کی عزت رکھی ہے۔ اگر آپ اصل واقعہ نہ بتاتے تو ہم اندھیرے میں رہتے۔ آپ کو اپنے قبیلے پر فخر کرنے کا حق حاصل ہے۔ جبر خان آنسو پونچھتا ہوا چلا گیا۔ دوسرے دن شہباز 10 ساتھیوں کو لے کر چل پڑا۔ گھوڑے پر 2000 چاندی کے روپوں کی تھیلی بھی بندھی تھی۔ نور خان اور اس کے 5 ساتھی ہنسی مذاق کرتے ہوئے کچے راستے سے نکلے۔ ڈیفنی نورا کی کمر سے بندھی تھی۔ خوف اور کمزوری سے وہ مرجھا گئی تھی۔ شہباز نے اسے میدان سے نکلتے ہی دھر لیا۔ 10 رائفلوں کی نالیں نور خان اور اس کے ساتھیوں کی طرف اٹھی ہوئی تھی۔ کہاں جا رہے ہو خانزادے شہباز خان؟ دانستہ شہباز خان نے نور خان کو اپنے نام سے مخاطب کیا۔ نور خان سکتے میں آ گیا۔ وہ اپنے سوکھے ہوئے ہونٹوں پر زبان پھیرتے ہوئے بولا، تم؟ جی ہاں خانزادے، میں۔ شہباز نے کہا، مجھے خبر ملی کہ تمہیں میرا نام بہت پسند ہے۔ خیر، ہم کوئی اور نام رکھ لیں گے اپنا۔ اور ذرا یہ تو بتاؤ، اس ننھے پھول کو کہاں لیے جا رہے ہو خان بہادر؟ شہباز نے بچی کی طرف اشارہ کیا۔ نور خان مزقہ اڑانے والے لہجے کی وجہ سے غصے میں آ گیا، مگر اس کی ہمت چون چرا کرنے کی بھی نہیں ہو رہی تھی۔ ان کی بندوقیں قبضے میں لے لو وحید، شہباز نے بآواز بلند اپنے ایک ساتھی کو حکم دیا۔ وحید خان نے آگے بڑھ کر سب کی بندوقیں چھین لیں۔ باقی رائفلوں کی نالیں اب بھی نور خان اور اس کے ساتھیوں کو نشانے پر لیے رہیں۔ نور خان، اس بچی کو اس فرنگی کے حوالے کرنا ہے، میں پیچھے پیچھے چلوں گا، شہباز بولا۔ نورا سٹ پٹ آ گیا۔ پھر وہ سب موقع پر پہنچ گئے۔ ٹھیک 4 بجے کیپٹن جیمز دور سے آتا دکھائی دیا۔ وہ سفید جھنڈا پکڑے ہوئے آگے بڑھ رہا تھا۔ اس کے ساتھی شاید آس پاس چھپے ہوئے تھے۔ اس وقت وہ اکیلا ہی آ رہا تھا۔ گھوڑے کی دائیں طرف تھیلی بندھی ہوئی تھی۔ شہباز نورا سے کوئی 20 قدم دور تھا۔ فرنگی صاحب، ہم کوئی دھوکہ نہیں کریں گے، آپ اس چٹان کی آڑ میں اپنی بیٹی لے لیجئے، شہباز زور سے چلایا۔ کیپٹن جیمز نے حکم کی تعمیل میں اپنا گھوڑا چٹان کی طرف موڑ دیا۔ آڑ میں نورا نے سہمتے ہوئے ڈیفنی کو کیپٹن جیمز کے سپرد کر دیا۔ ڈیفنی یکا یک پاپا کہہ کر اسے لپٹ گئی۔ کیپٹن جیمز نے روپوں کی تھیلی کھول کر آگے کر دی۔ ٹھہرو، شہباز نے زور سے کہا اور نورا کو سامنے کرتے ہوئے بولا، صاحب بہادر، تھیلی کو ادھر لائیے۔ کیپٹن جیمز نے تھیلی شہباز کو تھما دی۔ شہباز تھیلی لے کر مسکرا دیا۔ میں یہ تھیلی تمہاری بچی کی نظر کرتا ہوں صاحب، شہباز نے کہا۔ مجھے خوب دیکھ کر پہچان لیں، میں شہباز خان ہوں، اور جس نے تمہاری بیٹی کو اغوا کر کے مجھے بدنام کرنا چاہا وہ خانزادہ یہ ہے، مگر میں اس کا نام اور قبیلے کا نام نہیں بتاؤں گا۔ ہاں، یہ ضرور کہوں گا کہ یہ ہمارے قبیلے اورکزئی سے نہیں ہے۔ اگر میں نے اس کا نام اور قبیلے کا نام بتا دیا تو اس کے والد کا سر شرم سے جھک جائے گا۔ اس کے والد میرے والد کے دوست ہیں۔ کیپٹن جیمز کے چہرے پر شدید حیرت کے آثار تھے۔ اس نے شہباز سے کہا، کیا میں تم سے ہاتھ ملا سکتا ہوں شہباز بہادر؟ ضرور، شہباز مسکرا کر بولا۔ اس نے گرم جوشی سے ہاتھ ملا کر کہا، کبھی آپ سے میدان میں ملاقات ہوگی صاحب۔ کیپٹن جیمز سسکتی ہوئی بچی کو لے کر واپس چلا گیا۔ چلیے خانزادے، واپس چلیں۔ شہباز نے اپنی رائفل کی نال نور خان کی طرف کر دی۔ پھر اس نے اپنے ایک ساتھی نجف خان کو آواز دے کر کہا، نجف خان، مہمند قبیلے کی طرف چلو۔ وہ سب مہمند قبیلے کی جانب چل دیے۔ جب قبیلے کی سرحد نظر آنے لگی تو شہباز خان اپنے ساتھیوں سے بولا، تم خانزادے اور اس کے جگری دوست پر یہی نظر رکھنا، میں ابھی آیا۔ شہباز اپنا گھوڑا آگے بڑھا لے گیا۔ اس کا رخ آبادی کی طرف تھا۔ آبادی میں پہنچ کر اس نے سردار ہلال خان کا گھر پوچھا اور پھر گھر کے سامنے گھوڑے سے اتر گیا۔ دروازے کی کنڈی اس نے کھٹکھٹا دی۔ کون ہے؟ سردار کی بھاری آواز سنائی دی اور پھر وہ باہر آ گیا۔ شہباز نے اسے جھک کر سلام کیا اور بولا، قبلہ، میں سردار طارق خان اورکزئی کا بیٹا ہوں۔ کچھ عرصہ ہوا میں نے نور خان سے 2000 روپے ادھار لیے تھے، وہ روپے میں اس وقت واپس کرنے آیا ہوں۔ سردار طارق خان کا نام سنتے ہی ہلال خان نے شہباز کو اپنی باہوں میں لے لیا۔ ارے بیٹے، تم اتنے بڑے ہو گئے، ہلال خان نے بڑی محبت سے کہا۔ سردار طارق خان تو خیریت سے ہیں، آپ کی عنایت ہے، شہباز نے جواب دیا۔ پھر روپوں کی تھیلی ہلال خان کو پکڑا کر کہا،
मैं जल्दी में हूँ किबला, आप नूर खान को ये रुपए दे दीजिएगा। हाँ, मैंने इनका सूद नहीं दिया है, क्योंकि एक दोस्त दूसरे दोस्त से सूद नहीं लेता। अरे बेटा, इतनी जल्दी भी क्या है, हिलाल खान बोला। मैं तुम्हें शरबत पिलाए बगैर नहीं जाने दूंगा। फिर अंदर से शरबत मंगवाया और शरबत पीकर शहबाज वापस चल दिया। नूरा अपने साथियों के हल्के में बैठा हुआ था। शहबाज खान और उसके साथी बंदूकें वापस करके जा चुके थे। उन्होंने कारतूस निकालकर बंदूकें वापस की थीं। नूरा के चेहरे पर शदीद गुस्से के आसार थे। इस खंजीर के बच्चे शहबाज से बदला नहीं लिया तो मेरा नाम नूर खान नहीं। नूरा ने अपनी नफरत का इजहार किया। कुछ भी है खान, उरगज़ई का जवान है बहादुर, उसके एक साथी ने कहा। खामोश, नूरा ने उसे सख्ती से डांट दिया। सब मुंह लटकाए कबीले में दाखिल हुए। घर पहुंचते ही नूरा के वालिद सरदार हिलाल खान ने उससे कहा, कहाँ गया था नूरा? यहाँ तेरा दोस्त शहबाज आया था, उसने तुझसे जो 2000 रुपये उधार ले रखे थे वो लौटा गया है। ये ले, संभाल अपनी रकम। नूरा सर झुकाए अपने बाप की बात सुनता रहा। उसे यूँ महसूस हुआ जैसे शहबाज ने पानी में भीगा हुआ कोड़ा उसकी नंगी पीठ पर मारा हो। इसी ख्याली कोड़े की नीली धार नूरा के दिल पर निशान छोड़ गई, कभी ना मिटने वाला निशान। फनी खान निशानाबाज की सिफारिश सुनकर ही सरदार तुरे खान ने सारे कबीले के सामने बुजुर्ग पुराने जंगबाज बहादुरों में खुश्क मेवे बांटे। बेटे शहबाज, तुरे खान ने बेटे को मुखातिब किया, हमारा कबीला कभी औरत और किसी मासूम बच्चे पर हाथ नहीं डालता। दूसरे ये कि हमारे कबीले का बहादुर खुदा को प्यारा होता है। याद रखना कि हमारे कबीले के जवानों का खून उनके पंजों पर गिरता है, एड़ियों पर नहीं। मैं उरगज़ई कबीले की इज़्ज़त व हुर्मत तुम्हारे हाथ में दे रहा हूँ। शहबाज ने सबके रूबरू सर झुकाकर वो तमाम शराइत कबूल की जो उसके बाप ने बयान की थी। सरदार तुरे खान ने उसे लाल रेशम के धागे का एक उकदा दिया और कहा, एक बात रह गई, हम बहादुर की इज्जत करते हैं, दोस्त हो या दुश्मन मगर बहादुर हो। जब कोई बहादुर दुश्मन हमारे हाथों मारा जाता है तो हम ये लाल रेशमी धागा उसकी कलाई पर बांध देते हैं। शहबाज ने लाल रेशमी धागे का गुच्छा ले लिया। उस दिन से शहबाज अपने जंगल का शेर बन गया। उसके साथ तकरीबन 40 साथियों का ग्रोह था। उसके 2 ख़ास साथी थे, एक तो फरीद और दूसरा असलम। फरीद घुड़सवारी में बेमिसाल था। असलम का सीना पत्थर की सिल जैसा मजबूत और चौड़ा था। कुश्ती लड़ने और पंजा कशी में दूर दूर तक उसका कोई सानी नहीं था। शहबाज पहलवान भी था और घुड़सवार भी, मगर वो अपने इन दोनों बाजुओं पर नाज करता था। दूसरे ही रोज़ से शहबाज अंग्रेज़ी चौकियों पर उकाब की तरह झपटने लगा। 15 दिन के अंदर अंदर उसने 10 राइफलें और जमरूद से आता हुआ सरकारी खजाना लूट लिया। सरकारी खजाने के लोहे के संदूक में 20,000 रुपया मिला। शहबाज के 4 साथी इस खूनरेज मार्के में काम आए। शहबाज अपने साथियों की लाशें पीछे छोड़कर कभी नहीं आता था। भारी गोला बारूद के बावजूद उसके साथी चारों लाशों को अपने घोड़ों पर लाद कर वापस आ गए थे। शहबाज की बहादुरी और दलेरी देखकर अंग्रेज़ भी अश कर उठे थे। अब उसका लक़ब सरबाज पड़ गया था, सर की बाजी लगाने वाला। वो शहबाज सरबाज कहलाने लगा था। दूर दूर तक पठान कबीलों में उसके नाम की इज्जत और शोहरत थी। सभी का कहना था कि पठानों में तवील अरसे के बाद कोई बहादुर जवान पैदा हुआ है जिसने अंग्रेज़ दुश्मन से भी अपनी बहादुरी का लोहा मनवाया है। जमरूद में होने वाली कॉन्फ्रेंस में स्टेशन कमांडर मैनेजर विनोरिथ ने गैर जानिबदारी से काम लेते हुए शहबाज की दलेरी को सराहा। उसने कहा था, सरहद की चोटियों की धुंधली लकीर के उस पार हर सुबह सूरज आहिस्ता आहिस्ता सर उठाकर उभरता है और फिर शाम को जैसे आप अपनी कब्र में उतर जाता है। मगर एक और भी आवारा सूरज है, वो जब चाहे तब सरहद की धुंधली लकीरों को पार करके निकलता और डूबता रहता है। ये न डर और ज़िद्दी आवारा सूरज शहबाज सरबाज है। उसके साथ ही सूरज की किरणों की मानिंद उसके चारों तरफ चकाचौंध कर देने वाली रफ्तार से मंडलाते रहते हैं। काश हम उस आवारा सूरज की रोशनी को अपने कब्ज़े में ला सकें। बिलाशुबह शहबाज एक आवारा सूरज ही था। जब उसका दिल चाहता वो सरहद पार तलू हो जाता, जब उसका जी करता सरहद की ओट में गुरूब हो जाता। अब तक अंग्रेज़ उसे काबू में करने की कोई तदबीर नहीं कर सके थे। लेफ्टिनेंट कर्नल सर हिलाल डीन ने एक बड़ी कॉन्फ्रेंस पेशावर में की थी। शहबाज की सरगर्मियों ने उसे बेचैन कर दिया था। उसकी राय थी कि जमरूद के किले में गार्डन हाईलैंडर्स की एक कंपनी तलब कर ली जाए, मगर मेजर पीटरक ने उससे इख्तिलाफ किया। मेजर पीटरक ने बहस करते हुए कहा कि
اس سے جمرود کے قلعے کی ذمہ داری و حفاظت مخدوش ہو جائے گی۔ بہتر یہ ہے کہ ہندوستان کے کسی رسالے کا اسکواڈرن بلا لیا جائے جس کے سوار منتخب بہادر ہوں۔ کرنل ڈین نے پیٹرک کی دلیل کو تسلیم کر لیا۔ تمہارا مشورہ میری رائے سے بہت بہتر ہے، میں کل ہی CNC کو اس سلسلے میں لکھ دوں گا، کرنل ڈین بولا۔ سندھ ہارس ان دنوں لاہور چھاؤنی میں پڑا ہوا تھا۔ میجر کاکرن کا اسکواڈرن اس وقت ہیوک ڈیولز کے نام سے مشہور تھا۔ جس روز سندھ ہارس کا ریجیمنٹل ڈے منایا گیا تھا، اس دن کاکرن کے اسکواڈرن کے کرتب دیکھ کر پورا لاہور انگشت بدندہ رہ گیا تھا۔ کاکرن خود ایک تجربہ کار گھڑ سوار تھا جو زمین کے اندر گز بھر گڑھے کیلے کو نیزے اور تلوار سے اکھاڑتا ہوا آندھی کی طرح نکل جاتا تھا۔ اس کے رسالے کے سبھی سوار چھٹے ہوئے ہیرے تھے۔ وہ اپنے ہر ایک سوار پر ناز کرتا تھا۔ جب کرنل ڈین کا پیغام آیا تو میجر کاکرن کا اسکواڈرن ہی سرحد کے لیے چنا گیا۔ اس رات میجر کاکرن نے خوب ڈٹ کر شراب پی تھی۔ سارا اسکواڈرن لنگر میں شراب اور گوشت پر ٹوٹ پڑا تھا۔ دوسرے اسکواڈرن جھیپے ہوئے سے انہیں دیکھ رہے تھے۔ کتنا خوش نصیب تھا میجر کاکرن، سبھی افسر میس میں یہ دبی زبان میں کہہ رہے تھے۔ ہفتے بھر کے اندر میجر کاکرن اپنے بہادر سواروں کو لے کر سرحد پہنچ گیا تھا۔ سارا اسکواڈرن بانٹ دیا گیا تھا۔ 6 چوکیوں پر آدھا آدھا ٹروپ تعینات کر دیا گیا تھا۔ 5 نمبر چوکی کے آس پاس شہباز کے 3-4 حملے ہو چکے تھے۔ اس چوکی کے قریب ہی درے کے اندر ڈاک گاڑی کی بگھی نکلتی تھی۔ فوج کا خزانہ بھی خچروں کی پیٹھ پر لاد کر آس پاس کی چوکیوں پر جاتا تھا۔ اس لیے 5 نمبر چوکی ایک اہم چوکی تھی۔ اس چوکی سے تقریباً 400 گز دور زکا خیل قبیلے کا گاؤں تھا۔ قبیلے کے سردار بہرام خان کو انگریز انتظامیہ ہر سال 6000 روپے دیتی تھی۔ صلہ داری کی اس رسم کا فائدہ یہ تھا کہ یہ پٹھان بھی انگریزوں کی طرف سے اکا دکا حملوں میں مدد دیتے تھے۔ میجر کاکرن نے 5 نمبر چوکی پر اپنے سب سے بہادر اور بہترین دفاعدار درگا سنگھ کو بھیجا۔ درگا سنگھ گھوڑے کی پیٹھ پر بیٹھتے ہی ایک آفت بن جاتا تھا۔ میجر کاکرن اسے خود سے بہتر سوار مانتا تھا۔ درگا سنگھ کے ستے ہوئے بدن اور چیتے جیسی کمر پر سب کی نظر یکبارگی ٹھہر جاتی تھی۔ درگا سنگھ کے کرتب پوری پلٹن میں مشہور تھے۔ 5 نمبر چوکی کے گشت اور چوکسی سے شہباز خان کی آزادی میں بھی فرق آیا۔ اس دن شہباز نہیں نکلا بلکہ فرید خان ٹوکری لے کر درے کے پاس راشن اور شراب کی پیٹیوں سے لدے خچروں کی قطار پر نظریں لگائے بیٹھا رہا۔ جس وقت فرید اپنے ساتھیوں کو لے کر ان پر ٹوٹا، اسی وقت درگا سنگھ کے 10 سواروں نے دوڑتے ہوئے گھوڑوں پر بیٹھے بیٹھے اتنے صحیح نشانے لگائے کہ فرید اپنے 2 ساتھیوں کو کھو کر بھاگ گیا۔ دونوں کی لاشوں کو پیچھے چھوڑ کر آنا فرید کو کھٹک رہا تھا۔ حملہ ناکام ہونے پر فرید پھر پلٹا۔ وہ سفید جھنڈا لہراتا ہوا درگا سنگھ کے سواروں کے پاس آیا۔ درگا سنگھ نے اسے قریب آنے کی اجازت دے دی۔ ہماری درخواست یہ ہے کہ ہمیں اپنے بہادروں کی لاشیں اٹھانے دی جائیں۔ دور ہی سے فرید چلایا۔ درگا سنگھ بھی ایک بہادر راجپوت تھا۔ وہ بولا، ٹھیک ہے، ہتھیار ہمارے اور لاشیں تمہاری، تم لاشیں لے جا سکتے ہو۔ پھر فرید اپنے 2 ساتھیوں کو لے کر آیا اور اپنے مقتولوں کی لاشیں گھوڑوں کی پیٹھ پر لاد کر لے چلا۔ چلتے وقت درگا سنگھ کو فرید نے بھرپور نظر سے دیکھا۔ گھورتے ہوئے اس نے درگا سنگھ سے کہا، میں تمہارا شکریہ ادا کرتا ہوں سردار۔ جواب میں درگا سنگھ صرف مسکرا دیا۔ شہباز سنگھ کو جب اس واقعے کا علم ہوا تو وہ تل ملا کر رہ گیا۔ اس کے ساتھیوں کا حملہ نہ صرف ناکام ہوا تھا بلکہ 2 افراد بھی مارے گئے تھے۔ پھر جب فرید نے اس کافر ہندو دفاعدار کی دریا دلی بیان کی تو شہباز درگا سنگھ کو دیکھنے کے لیے بے چین ہو گیا۔ شاید شہباز کی لگن سچی تھی۔ 10 دن بعد ہی سندھ ہارس کی ایک تقریب تھی۔ سالگرہ منائی جا رہی تھی۔ جب تک زکا خیل کے کئی لوگوں نے درگا سنگھ کی گھڑ سواری کے قصے دور دور تک مشہور کر دیے تھے۔ شہباز یہ قصے سن کر درگا سنگھ کو دیکھنے کے لیے اور بھی بے چین ہو گیا تھا۔ یوم سالگرہ پر رسالہ پلٹن میں بڑی سرگرمی تھی۔ میدان صاف کر دیا گیا تھا اور چونے سے لکیریں کھنچوا دی گئی تھیں۔ ایک طرف رنگ برنگے شامیانے تنے تھے، کرسیوں پر افسران اور ان کے اہل ویال کو بیٹھنا تھا۔ سب سے پہلے میجر کاکرن نے اسٹیج پر آ کر کرنل ہائیڈ فروسٹ کا خیر مقدم کیا اور شروعات کرنے کی اجازت چاہی۔ اجازت ملنے کے بعد سوار بھڑکیلی وردیاں زیب تن کیے میدان میں اترے۔ زمین میں گڑے کیلوں کو نیزوں سے اکھاڑ کر وہ اپنے گھوڑوں پر آندھی کی طرح بھاگنے لگے۔ میجر کاکرن جب گھوڑے پر سوار ہو کر دوڑا تو اس نے 2 کیلے اکھاڑے، ایک نیزے سے اور دوسرا پھرتی کے ساتھ نیام میں سے نکالی ہوئی تلوار سے۔
सारा मैदान देर तक तालियों से गूंजता रहा। लोगों के हजूम में चादर ओढ़े शहबाज और असलम भी ये तमाशा देख रहे थे। फरीद इधर उधर दुर्गा सिंह को ढूंढ रहा था। मेजर कॉकरन के बाद रसाले के लेफ्टिनेंट मेयरस ने दौड़ते हुए घोड़े पर बैठते हुए हवा में फेंकी हुई कांच की बोतलों को गोलियों से उड़ा दिया। शहबाज ने भी उसे सर हिलाकर दाद दी। आखिर में दुर्गा सिंह का कर्तव्य रखा गया था। दूर से दुर्गा सिंह घोड़े पर एक बुत सा लग रहा था। फरीद ने शहबाज के कान में सरगोशी की, यही है दफादार दुर्गा सिंह। कहते हैं आसपास ऐसा कोई घुड़सवार नजर नहीं आता जो इसका मुकाबला कर सके। शहबाज ने दम बखुद होकर दुर्गा सिंह की तरफ देखा। जमीन पर पीतल का एक कटोरा रख दिया गया था। उससे कुछ फासले पर ताश का एक पत्ता पड़ा था। दुर्गा सिंह जय दुर्गा माई का नारा मारता हुआ झपटा। पलक झपकते में उसने घोड़े पर बैठे बैठे तलवार को न्याम से खींचा और झुककर एक ही वार में कटोरे के 2 टुकड़े कर दिए। आगे बढ़ते ही उसने घोड़े की पीठ से बहुत नीचे झुककर तलवार की नोक से ताश का पत्ता छेद डाला और सामने से गुजर गया। आफरीन, शहबाज ने बेख्तियार दाद दी। क्या शेर का बच्चा है। उसी के साथ शहबाज का हाथ उठा और उसने दुर्गा सिंह को सलाम किया। दुर्गा सिंह पलटकर फिर लाइन पर आ गया। इस बार उसके हाथ में एक राइफल थी। घोड़ा दौड़ाते हुए उसके आगे एक बोतल उछाली गई और दूसरी बोतल पीछे। दुर्गा सिंह ने पहले आगे वाली बोतल और फिर मुड़कर तेजी से पीछे वाली बोतल को गोली से उड़ा दिया। तालियों की शोर से पंडाल गूंज उठा। शहबाज मुस्कुराता हुआ दुर्गा सिंह को घूरता रहा। तकरीब खत्म होने पर शहबाज की जुबान पर दुर्गा सिंह ही का नाम था। वो सर हिला हिलाकर कहता रहा, फरीद, काश मुझे भी दुर्गा सिंह का फन आता। को 10 दिन बाद सुधी गांव में मेला और हाट लगी थी। ये गांव 5 नंबर चौकी के करीब ही था। दुर्गा सिंह अपने घोड़े पर अपने एक सवार भेरू सिंह के साथ ये मेला देखने आया था। चारों तरफ पुरमसरत रंगीन माहौल था। तभी अपने 8 साथियों के हमराह शहबाज का उधर से गुजर हुआ। सरदार, देखो ये वही काफिर दफादार है। असलम ने शहबाज को उस तरफ मतवजा किया। शहबाज ने पलट कर देखा। आज दुर्गा सिंह पर करीब से उसकी नज़र पड़ी थी। तपे तांबे के रंग का दुर्गा सिंह शहबाज को मुतासिर कर रहा था। चौड़ा सीना और कस्सा हुआ जिस्म, एक अजीब सा खिंचाव था दुर्गा सिंह में। तब चट्टान जैसा मजबूत असलम बोला, सरदार, 2 हाथ हो जाएं इस शाहसवार से। शहबाज ने मुस्कुरा कर कहा, जाओ बात छेड़ो। असलम इजाज़त पाने के बाद किसी बिन मानस की तरह झूमता हुआ दुर्गा सिंह की तरफ चल दिया। उसकी बाहें लिपटे हुए रस्से जैसी थीं। अभी गुज़िश्ता माह उसने अपने घोड़े के रातब को एक लावारिस गधे की खुराक बनते हुए देख लिया था। असलम ने गुस्से में गधे की पसलियों में एक भरपूर लात मारी थी। दूसरे ही लम्हे गधा ज़मीन पर गिरकर तड़पने लगा था और फिर उसने दम तोड़ दिया था। देखने में वो एक देवही लगता था। अस्सलाम वालेकुम। असलम ने दुर्गा सिंह के घोड़े के आगे आकर कहा, सवार, तुम्हारा बदन देखकर लगता है कि हिंदुस्तान में भी जवान रहते हैं। बोलो, हमसे ज़ोर आजमाई करोगे? दुर्गा सिंह ने मुस्कुराकर जवाब दिया, हिंदुस्तान में तुमसे भी सवा जवान रहते हैं दोस्त। मैं सवार हूँ, कोई पहलवान नहीं हूँ। हाँ, घोड़े की पीठ पर बैठे हुए मैं तुमसे जैसा चाहो लड़ सकता हूँ। असलम तजब्जब में पड़ गया। उसी दम शहबाज आगे बढ़कर बोला, दफादार साहब, हमारा असलम घोड़े की पीठ पर बैठे हुए आपसे पंजा लड़ाएगा। मुझे मंजूर है, दुर्गा सिंह ने कहा। असलम अपने पहाड़ जैसे घोड़े पर सवार होकर दुर्गा सिंह के रूबरू आ गया। दुर्गा सिंह की कलाई और पंजा पीतल के कटोरे को वजनी तलवार से काटने के आदी हो गए थे। उसकी कलाई में बिजली भरी हुई थी, जबकि असलम की कलाई उसके चट्टान जैसे जिस्म का एक उज़्व थी। दुर्गा सिंह की ताकत का राज उसकी फुर्ती थी। देर तक गुत्थम गुत्था होने का मौका तेज़ी से दौड़ाने वाले घोड़े पर कहाँ मिल सकता था। इसलिए उसे अपनी तमाम तर ताकत को मजतमा करके अपनी कलाई में लाना था और चशम ज़दन में फुर्ती से काम कर जाना था। असलम इस धोखे में था कि पहले पंजा उंगलियों में फंसेगा, फिर ताकत का मुजाहरा होगा। दोनों घोड़े मुकाबिल आए। फिर जैसे ही असलम ने दांत पीसते हुए अपना फौलादी पंजा दुर्गा सिंह की तरफ बढ़ाया, उसने आनन फानन बड़ी फुर्ती से असलम का पंजा इतनी ज़ोर से दबाया कि असलम दर्द से बिलबिला उठा और घोड़े से गिर पड़ा। फरीद ये देखकर सटपटा गया। उसने आगे बढ़कर असलम को ज़मीन से उठाया तो देखा कि उसकी 2 उंगलियां उतर गई हैं और वो दर्द से कराह रहा है। ये देखकर शहबाज के साथियों ने दुर्गा सिंह को घेर लिया। खबरदार, शहबाज ने अपने साथियों को डांटा, कोई भी इस हिंदू दफादार पर हाथ नहीं उठाएगा। ईमानदारी की लड़ाई थी और ये ईमानदारी ही से जीता है। पहले से अगर पंजा कशी की शराइत तय कर ली जाती तो शायद ऐसा ना होता।
پھر شہباز نے درگا سنگھ کی طرف تجسس بھری نگاہوں سے دیکھتے ہوئے کہا، دوست، ہم اورکزئی قبیلے کے لوگ ایک بہادر کی عظمت کو جانتے ہیں۔ انشاءاللہ جلد ہی میدان میں ملیں گے۔ اگر میدان میں بھی تم نے بہادری دکھائی تو تمہیں ہم منہ مانگا انعام دینے کا حوصلہ بھی رکھتے ہیں۔ پھر شہباز اپنے ساتھیوں کو لے کر دیکھتے ہی دیکھتے بھیڑ میں غائب ہو گیا۔ تھوڑے ہی دن گزرے ہوں گے کہ 5 نمبر چوکی پر مخبر نے درگا سنگھ کو خبر دی کہ شہباز درے کے پاس خچروں پر لدا خزانہ اور بندوقوں کے کارتوسوں کی پیٹیاں لوٹ لے گیا ہے اور سواروں کو مار کاٹ ڈالا ہے۔ کچھ سوار بھاگ آئے ہیں۔ شہباز کے گھروں کے تقریباً 35 افراد درے سے نکل چکے تھے۔ اس وقت درگا سنگھ کے پاس صرف 7 سوار تھے۔ وہ فوراً ہی ان 7 کو لے کر مخبر کے ساتھ چل پڑا۔ تقریباً 15 سنگلاخ نشیب و فراز طے کرنا کوئی آسان کام نہیں تھا۔ اس کے 2 ساتھیوں کے گھوڑوں نے تو جواب دے دیا۔ درگا سنگھ باقی ماندہ 5 سواروں کو لے کر آگے بڑھتا رہا۔ تھوڑی ہی دیر میں اسے شہباز کا گروہ خچروں سمیت جاتا ہوا دکھائی دے گیا۔ خچروں کی وجہ سے وہ سست رفتاری پر مجبور تھے، ورنہ درگا سنگھ ان کی گرد بھی نہ پا سکتا۔